چنیوٹ ریجنل پولیس آفیسر ڈاکٹر محمد عابد خان کی ہدایت پر ضلع بھر میں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف ٹریک ڈاؤن جاری. ایس ایچ او تھانہ لنگرانہ سب انسپیکٹر ذل حسین کی ٹیم کے ہمراہ کارروائی. پولیس ٹیم نے مختلف علاقوں سے 8 جواریوں اور ایک منشیات فروش ملزم کو گرفتار کر لیا. پل منگوانہ سے منشیات فروش ملزم غلام شبیر کو 1260 گرام چرس سمیت گرفتار کیا گیا. گرفتار ملزمان کے خلاف تھانہ لنگرانہ میں مقدمہ درج، مزید تفتیش کا عمل جاری.